سے فیض ملے گا اور یہاں سے بھی کوئی خالی نہیں جائے گا يا لطاف ذكر واذكار كلمه كلام کا ثواب جناب محترم ارشد صاحب کی والدہ کی روح کو پیش کرتے ہیں قبول و منظور فرما یا لطاف رسول پاک صلی اللہ علیہ وسلم کی ساری امت کی جو اس دنیا پانی سے رخصت ہو گئے
قیامت تک یا اللہ پاک ہماری حاضری کو قبول و منظور فرما یا اللہ پاک جو بیمار ہیں ان کو شفا عطا فرما یا اللہ پاک جو بیمار ہیں انہیں صحت تندرستی عطا فرما سائی چراغ علی کو صحت اور تندرستی عطا فرما یا اللہ پاک قلندر پاک کے گھرانے کے جتنے بھی لوگ خدمتگار ہیں یا اللہ پاک سب کو ہمت اور طاقت عطا فرما سب کو صحت تندرستی عطا فرما